أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ویلکم آپ کو ہمارے چینل پر۔ آج کی جو ہماری یہ ویڈیو ہے اس میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ کس طرح سے آپ نے ڈیل آل ان ون انسپائرن کو کس طرح سے آپ نے کھولنا ہے اور اس کے بعد اس کو کس طرح سے اپ گریڈ کرنا ہے، اس کے متعلق ہماری یہ ویڈیو ہے۔ تو چلو چلتے ہیں ہم اپنی اس ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل والے نشان کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے بیک کے کور کو نکال لینا ہے۔ بیک کے کور کو نکالنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، فلیٹ سکرو ڈرائیور سے یا کسی فلیٹ چیز سے اس کے جو لاک ہیں ان کو چاروں طرف سے اوپن کر لینا ہے۔ چاروں طرف اوپن کرنے کے بعد اس طرح سے آپ جو ہے اس کا بیک کا کور کو جو نکال سکتے ہیں۔ اس طرح سے بیک کا کور نکالنے کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا جو مدر بورڈ کے اوپر لوہے کا کور لگا ہوا ہے اس کے بھی آپ نے چاروں طرف سے جو سکرو ہیں ان کو نکال لینا ہے۔ اس طرح سے جو ہے اس کا یہ کور ہے، اس کے آپ نے چاروں طرف سے سکرو کو نکال لینا ہے، اس کے بعد پھر اس کور کو نکالنا ہے۔ اس کے اندر ایک ایس ایس ڈی کارڈ لگی ہوئی ہے 512 کنگسٹن۔ اور اس میں جو ایک ریم لگی ہوئی ہے 8 جی بی کی PC4 DDR4 اور اس کی سپیڈ ہے 3200۔ تو ہم ایک اور اس میں 16 جی بی جو ہے ریم لگائیں گے۔ اس کے بعد اس کے اندر جو ہے یہ ایک NV2M2 ایک چھوٹی ہارڈ ڈسک لگی ہے، اس کو نکال کے اس کی جگہ پہ ہم NV2 ہارڈ ڈسک لگائیں گے۔ اس طرح سے ہم اس کو اپ گریڈ کریں گے۔ تو آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔